کو کرنے کی توفیق عطا فرمائیں. اجازت دیں, اللہ حافظ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. میرے پیارے بہنوں اور بھائیوں, امید کرتی ہوں کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے. دعا کرتی ہوں کہ اللہ پاک آپ کی تمام پریشانیاں دکھ تکلیفوں کو ختم کر دے, اللہ پاک آپ کے تمام سگیرہ کے بیرا گناہوں کو معاف کر دے. آج جو میں آپ کے ساتھ عمل اور وظائف پیش کرنے جا رہی ہوں بہت نایاب ہے, صرف محبت کو بڑھانے کے لیے بہت بلند اور بالا ہے. بہت سے ایسے وظائف ہیں جو میں نے آپ کو محبت کے بارے میں, چاہت کے بارے میں اور آپس میں رشتوں کی تکرار کو ختم کرنے کے بارے میں بتائے ہیں, تو آج بھی ایک نیا وظیفے کے ساتھ آپ کے ساتھ پیش کرنے کے لیے آئی ہوں. تو اگر آپ چاہتے ہیں کہ کوئی آپ سے بہت ناراض ہے اور بہت آپ کو تکلیف ہے اس کی کہ وہ مجھ سے کیوں ناراض ہے, خاص کر میاں بیوی کے معاملے میں یہ بہت زیادہ مسئلہ ہوتا ہے کہ میرے مطلب کہ جیسے کہ میرا شوہر کیوں نہیں بولتا, میرا شوہر مجھ سے کیوں ناراض ہے, اس طرح کے بہت سے مسئلے ہوتے ہیں. تھوڑی سی رنجش بڑھتے بڑھتے بہت زیادہ جو ہے اپنے اندر جگہ بنا لیتی ہے, تو ان رنجشوں کو ختم کرنے کے لیے تو آپ نے کیا کرنا ہے, صرف جمعرات والے دن آپ نے جو سکرین کے اوپر تین آیاتیں چل رہی ہیں, آپ نے وہ تین آیاتیں لکھ کر, ٹھیک ہے, تو آپ نے تین آیاتیں کسی کاغذ پر لکھو اور وہ تکیے کے اندر رکھ دو. اگر آپ کا شوہر ہے آپ سے ناراض ہے تو لکھ کر اپنے جو تکیہ ہے اس کے اندر رکھ دو اور تکیے کو مطلوب کے سر کے نیچے رکھ دو, یعنی کہ اس تکیے کے اوپر جو مطلوب ہے, جو طالب ہے جس نے رکھا, اور جو مطلوب ہے اس کے سر کے نیچے اس کو رکھ دو. اگر اس تکیے کے اوپر آپ خود بھی یعنی کہ طلب کرنے والا اگر سر رکھ لے تو کوئی اس کا کوئی مسئلہ نہیں ہے, کوئی مطلب کہ پریشانی نہیں ہے. انشاءاللہ درمیان جو بھی نفرت یا کوئی خرابی یا کوئی ایسا مسئلہ ہوگا خاص کر میاں بیوی میں, تو وہ محبت میں بدل جائے گا اور بہت زیادہ محبت ہو جائے گی. یہ تکیے کے اندر ہی رہنے دے, ٹھیک ہے. بہت نایاب اور موجز عمل ہے, بہت بلند اور بالا عمل ہے, آپ یہ لازمن کیجئے گا. تو آپ نے جو ہے جو آیاتیں ہیں وہ اتار لینی ہے. تو پڑھنا کیا ہے, فا اصلی ہوں سے لے کر آپ نے حکیمن تک ایک آیات ہے, تو یہاں تک آپ نے پڑھنی ہے, اور پڑھنی نہیں آپ نے لکھنی ہے, ٹھیک ہے, لکھنی ہے آپ نے, پڑھنی نہیں ہے معذرت کے ساتھ, ٹھیک ہے. تو پھر آپ نے یسلی ہوں سے لے کر عظیمن تک ایک دوسرے